बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसके हल के साथ मैं हूं आपका मेजबान A.K. मेमन और आपको कराची स्टूडियो से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसका हल, जैसा कि आपके इल्म में है कि ये प्रोग्राम हम खुसूसी तौर पर अपने उन तमाम UK, US या वो तमाम नाज़रीन के लिए पेश करते हैं जिनके लिए यकीनन ये टाइम उनका प्राइम टाइम होता है। नाज़रीन, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसका हल का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप दुनिया के किसी भी मुल्क में हैं, किसी भी शहर में हैं, किसी भी इलाके में मौजूद हैं, आपके जहनों में अगर ऐसा कोई मसला जो कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में आप उसका हल जानना चाहते हैं, इस प्रोग्राम के जरिए आप हमें कॉल करते हैं, अपना मसला हमारे मारूफ मुमताज मजहबी स्कॉलर मोहतरम जनाब मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक साहब से मशवरा लेते हैं और वो आपको उस मसले का हल का जवाब भी देते हैं। मुफ्ती साहब के बारे में बताते चले कि मुफ्ती साहब हमारे इस प्रोग्राम में माशाल्लाह सबकी कॉल्स लेते हैं और कॉल लेने के बाद अपने मसले मसाइल का हल भी आपकी खिदमत में पेश करते हैं। साथ ही साथ इंटरनेशनल फतावे के हवाले से इनका नाम एक बड़ा मकबूल और निहायत ही अहम शख्सियत के तौर पर लिया जाता है। आप तूबा इस्लामिक फाउंडेशन के चेयरमैन भी हैं और आपकी जो दीगर खिदमात हैं मजहबी हवाले से हम सब उससे वाकिफ हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसका हल इस वक्त अगर आप मेरे साथ टेलीविजन पर मौजूद हैं तो आपसे गुजारिश है जो भी आपके जहनों में सवालात हों बराए मेहरबानी हमसे जरूर मालूम करें और सवालात जब आप मालूम करें तो अपने टेलीविजन की आवाज जो वॉल्यूम है सेट की वो कम कर लीजिएगा और साथ ही साथ थोड़ा मुख्तसर सी बात कीजिएगा, टू द पॉइंट अपने मसले के बारे में बात कीजिएगा, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में हमें पूरी दुनिया से लोग कॉल्स कर रहे हुए होते हैं और वो भी चूंकि वेटिंग्स पे होते हैं, तो लिहाजा हम आपसे दरख्वास्त करेंगे मुख्तसर सी बात करें और कोशिश करें कि आप पहले से सवाल को लिख लें ताकि आप आसानी और इत्मीनान के साथ बात कर सकें। नाज़रीन इकराम, वो तमाम ख़वातीन और हज़रात जो कि हमें ईमेल्स भेजते हैं या हमें फीडबैक्स देते हैं, खुतूत लिखते हैं, उन सब के हम शुक्रगुजार हैं और अपनी सजेशंस, अपनी आरा और अपनी बहुत सारी ऐसी सिफारिशी बातें जिसमें वो चाहते हैं कि इस तरह से प्रोग्राम को जो है वो उसकी मकबूलियत में मजीद इजाफा हो सकता है, हम बड़े शुक्रगुजार हैं आपकी उन तमाम सजेशंस के। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसका हल आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। अब हम आपके साथ रहेंगे और आप अपने मसाइल हमसे जरूर जानिएगा। आप फौरी तौर पर टेलीफोन के जरिए जो है अपने मसाइल को जान सकते हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने नाज़रीन बात की थी हज पर और मोहतरम जनाब मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक साहब ने हज के हवाले से बहुत सारी बातें की थी, लेकिन यकीनन हज एक ऐसा टॉपिक है कि जो कि एक प्रोग्राम में मुमकिन नहीं था कि उसके बातों को जो है वो हम पूरी तरीके से उसको बातों का अदा कर सकते हैं, लेकिन आज इसी टॉपिक को मजीद हम आगे लेकर चलेंगे। सबसे पहले तारुफ करवाते हैं हमारे मारूफ मुमताज मजहबी स्कॉलर मोहतरम जनाब मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक साहब का। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, हमने बात की थी पिछले प्रोग्राम में हज क्या है, हज किस तरह से फराइज में आता है, किस पर फर्ज होता है, हज साहिब इस्तात पर है, साहिब सरबत पर है, कैसे हज को जो है वो हम मोटिव कर सकें। आपने पिछले प्रोग्राम में ये भी बताया था कि हज की 3 इकसाम होती हैं और इसके बाद हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया था, तो लिहाजा चूंकि ये प्रोग्राम हम लोगों के मसाइल को सुनने के लिए करते हैं तो इसलिए हमारी कोशिश होती है कि उनके मसाइल को ज्यादा सुने और तीनों हज की जो आपने हज करान, हज तमद्दुद और हज इफराद आपने बताया था हमारे नाज़रीन को, आज उस पर हम डिस्कशन करेंगे। प्रोग्राम के आगाज ही में आपके चाहने वाले आपसे मशवरा लेने के लिए कॉल करते हैं, आइए उनको सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से कॉल कर रहे हैं आप? जी, मैं अमेरिका से बोल रही हूँ। अमेरिका से पूछना जी कि जैसे औरत जो खुसर होती है वो महरम होती है, क्या बहू उनके साथ हज पे जा सकती है? जी बिल्कुल जानते हैं, बहुत शुक्रिया। और कुछ पूछना चाहती हैं आप? बहुत शुक्रिया जी, ये हमारी बहन थी जो कि हमें अमेरिका से कॉल कर रही थी। आइए देखते हैं एक और कॉलर शामिल करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से कॉल करें सर? जी, सऊदी अरब से वजीर बात कर रहा हूँ। जी सर फरमाइए, क्या पूछना चाहते हैं आप? तो जी आपसे मुफ्ती साहब से ये सवाल करना था कि ज़कात के बारे में इन्फॉर्मेशन मिली थी। ज़कात जो कहते हैं जिसके 7 तोले के बाद जो 7.5 होती है, तो इसके बारे में ये पूछना था जो ज़कात आपके ऊपर होती है उसकी ज़कात देना होती है या सात के बिल्कुल जो 7 से बरात हो जाए उसकी देना होती है या 8 की पूरी देना लाजिम हो जाता है? जी बिल्कुल जानते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया भाई, आपने हमें सऊदी अरब से कॉल की। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम आपके मसाइल उसका हल आप देख रहे हैं मेरे साथ कराची स्टूडियो से और पूरी दुनिया से लोग हमें कॉल के जरिए अपने मसले मसाइल का हल जानते हैं। आप भी हमें कॉल कीजिए और फौरी अपने मसले का हल जानिए। प्रोग्राम आपके मसाइल उसके हल में मेरे साथ तशरीफ फरमा है मारूफ मजहबी मुफ्ती मोहतरम जनाब शेखुल हदीस मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक साहब, आपके हमारे सबके पसंदीदा मुफ्ती, और ये आपको देंगे वो तमाम सवाल के जवाब। तो फौरी तौर पर कॉल करें और कॉल के जरिए हमसे जानिए। जी मुफ्ती साहब। मेरे बहन ने क्वेश्चन किया था पहले कि क्या ससुर मुहर्रम होता है,
تو بلا شبہ سسر بھی محرم ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ بھی حج کے سفر پہ جایا جا سکتا ہے، یا کوئی بھی شرعی سفر ہو اس کے ساتھ طے کیا جا سکتا ہے۔ البتہ فی زمانہ فتنے کا زمانہ ہے، اس میں علماء نے اتنی احتیاط بتائی ہے کہ اگر سسر بھی جوان ہے اور یہ بہو بھی جوان ہے تو پھر ایک ساتھ تنہائی میں سفر نہ کریں۔ ہاں اگر وہ سسر بوڑھا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے سفر کرنے میں۔ دوسرا کوشچن ہم سے بھائی نے سعودی عربیہ سے کیا تھا کہ 7.5 تولہ سونے پر پورے پہ زکوٰۃ ہوتی ہے، اس کے بعد جو زیادتی ہوتی ہے اس پہ زکوٰۃ ہوتی ہے۔ تو شرعی قوانین کے مطابق 7.5 تولہ جب تک سونا نہ ہو، ان کی یہ کنفیوژن تھی، انہوں نے 7 تولہ کہا۔ میں نے چونکہ آپ کے ساتھ پروگرام کر کے اتنی تھوڑی سی نالج بڑھ گئی ہے کہ وہ 7.5 تولہ ہوتی ہے۔ جی ہاں 7.5 بالکل صحیح فرمایا۔ ہاں البتہ 7.5 تولہ سے پہلے تک تو شریعت نے رعایت دی ہے، یعنی اگر 7.5 نہیں ہوا تو آپ پہ زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن جب وہ 7.5 ہو جائے یا اس سے زیادہ ہو جائے تو اب جتنا بھی ہو جائے تو پورے پہ زکوٰۃ دیں گے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ جی ناظرین، مفتی صاحب نے ان دونوں سوالات کے جوابات دیے۔ امریکہ سے سعودی عرب سے دونوں کالر تھے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر بھی شامل ہے، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ میں امریکہ سے بات کر رہی ہوں، میرا نام عائشہ۔ جی عائشہ بہن فرمائیے، کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ میں بس پوچھنا چاہ رہی تھی کہ خوش خلقی کے اوپر میں بات کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ تھوڑی سی اس پہ روشنی ڈالیں کہ ہم لوگ اپنے اخلاق کو کتنا درست رکھ سکتے ہیں۔ بہت اچھی بات۔ سم ٹائمز غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے ہم لوگوں کو، اور ہم لوگ مطلب غصے میں اپنا اخلاق صحیح مطلب بہیویئر ہم لوگوں کا ٹھیک نہیں ہوتا۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اس بارے میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کچھ بتائیے مفتی جی صاحب۔ بالکل، مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں حسن اخلاق ضروری ہے اور کس طرح سے اپنے حسن خلق کو بڑھایا جا سکتا ہے، بیہیویئر انسان کا جو ہے وہ کس طرح سے ہوتا ہے۔ بہت اچھا آپ نے بہن یہ عائشہ آپ نے سوال پوچھا ہے امریکہ سے۔ آئیے جانتے ہیں مفتی صاحب سے۔ مفتی صاحب بڑی ریلیونٹ بات کی ہماری بہن، ہمارے یہاں کیا ہے ٹالرنس کی بڑی کمی ہے، لوگ جو ہے انٹالرنس ہو جاتے ہیں، فوری طور پہ اپنی بیہیویئر چینج کر دیتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں اور پھر اس میں ایسی بہت ساری باتیں کر دیتے ہیں جو نہیں کرنی چاہیے، بعد میں یہ ندامت کا باعث بنتے ہیں، لیکن اس وقت جو ہے وہ ٹالرنس کی کمی ہوتی ہے۔ تو یہ کیوں ہمارا بیہیویئر جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، جبکہ اسلام میں تو بڑا اسٹریٹ پوائنٹ آف ویو ہے کہ غصہ جب آئے تو اسے پی لیں، اور یہ بھی آپ ہی کے پروگرام کے ذریعے ہمارے علم میں آیا تھا کہ اگر آپ کھڑے ہوئے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہوئے تو لیٹ جائیں۔ یہ کیوں ہم انٹالرنس ہونے کا ثبوت دیتے ہیں؟ دیکھیں ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں جن میں آپ نے خاص طور پہ غصے کے بارے میں فرمایا، اور خود پریکٹیکلی طور پہ آپ نے ثابت کیا کہ آپ علیہ السلام تو شریف فرما تھے۔ ایک شخص آیا اور آ کر عرض کی کہ مجھے نصیحت کیجیے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب، تم غصہ نہ کرو۔ پھر وہ پیچھے سے آیا اور اس نے آ کر یہی سوال کیا تو آپ نے فرمایا تم غصہ نہ کرو۔ پھر دائیں سے آیا، اس نے یہی سوال کیا، آپ نے یہی جواب دیا۔ بائیں سے آیا، اس نے یہی سوال کیا اور آپ نے یہی جواب دیا کہ تم غصہ نہ کرو۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پریکٹیکل کے ذریعے ہمیں سمجھایا کہ آپ غصہ نہ کریں، کیونکہ عام طور پہ انسان کی عادت ہے کہ جب کوئی بات پوچھی جاتی ہے تو ایک مرتبہ جواب دینے کے بعد دوسری مرتبہ پوچھتے تو غصہ میں آ جاتے ہیں۔ تو اب اس میں یعنی تو تعلیم تو یہی ہے کہ غصہ نہ کیا جائے۔ اب انسان اپنے آپ کو کس طرح غصے سے روکے، تو اس میں تو ایک مشق کرنی پڑتی ہے، پریکٹس کرنی پڑتی ہے، تو انسان پریکٹس کرتا تو صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن اس میں جو مین فلسفہ ہے، بات یہ ہے کہ غصے کا اصل سبب یہ ہے کہ سامنے والے کو انسان جب قصوروار سمجھتا ہے کہ اس نے یہ کام کیوں نہیں کیا تو ریئیکٹ کرتا ہے۔ لیکن اگر وہ اپنی نگاہ جو ہے تھوڑی سی وسیع کرے اور یہ دیکھے کہ سب کاموں کے پیچھے رب کریم کی قدرت ہے اور رب کریم کی تقدیر ہے کہ تقدیر الہی میں ایسا ہونا تھا تو ایسا ہو گیا، تو اب جو جب وہ دیکھے گا کہ ڈائریکٹ تقدیر کے قلم کی طرف اس کی نگاہ جائے گی تو پھر اس کے بعد اس کو غصہ نہیں آئے گا، کیونکہ اب وہ دیکھے گا کہ اس کے پیچھے تو رب کریم کا ہاتھ ہے کہ جس کے تحت یہ کام ہوا ہے۔ جب رب کریم کا معاملہ آئے گا تو انسان پھر خاموش ہو جائے گا اور یہ تصور کر لے گا کہ یہ رب کی طرف سے ہونا تھا تو ہو گیا، پھر غصہ کنٹرول ہو جائے گا۔ یہ اصل میں چونکہ اس بہن نے اتنی اچھی بات کی ہے کہ ہمیں وہ امریکہ میں بیٹھ کر یہ باتیں سوچ رہی ہیں، تو ایسے ہی لوگ جن کے لیے یہ پروگرام ہمارا رکھا گیا ہے اور انہی کے پرائم ٹائم کو مد نظر رکھا گیا ہے تاکہ وہاں سے ہمیں فیڈ بیک ملنا چاہیے۔ ہم اپنے حسن اخلاق کو یا ہم اپنے بہتر عادات کو کیوں نہیں اپناتے؟ کیا وجہ کیا آتی ہے اس میں؟ میٹریلسٹک کیا اس میں چیزیں آ جاتی ہیں؟ غصہ تو ویسے حرام ہے اور پھر ندامت پہ شروع ہوتا ہے۔ یہ سب سے بڑی بات ہے جب انسان اگر ایک ریئل شخص ہے تو وہ بعد میں سوچتا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ ایسے کیوں بات کی، میں نے اسے کیوں جھاڑ دیا یا میں نے اس کے ساتھ کیوں یہ بیہیو کیا۔
اگر واقعی میں ورنہ تو اول تو لوگ اس بات کو سمجھتے ہی نہیں، اپنا حق سمجھتے ہیں کسی پر جو ہے اس کی فوقیت کو جتانا. نہیں، اس میں بات یہ ہوتی ہے کہ جب تک انسان کے سامنے کوئی پریکٹیکل نہ ہونا تو انسان جو غلطیاں کرتا رہتا ہے. صرف فلسفہ سمجھایا جائے تو انسان سے غلطی ہوتی ہے، لیکن جب اس کو کوئی ماڈل پیش کر دیا جائے ساتھ میں تو پھر اس کو اپنانے میں آسانی ہو جاتی ہے. اب ہم لوگوں سے غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے باوجود یہ کہ اپنے دل و جان سے زیادہ محبت رکھتے ہیں، عقیدت رکھتے ہیں، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پریکٹیکل لائف کی ہم اسٹڈی نہیں کرتے. اگر ہم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پریکٹیکل لائف کی اسٹڈی کریں تو ہمارے سامنے ظاہر ہمارے لیے غصے کو برداشت